अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं? मैं भी ठीक हूँ, करम है अल्लाह पाक का, बिल्कुल ठीक हूँ। हाँ, और क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा ज़िंदगियों में सबकी, कहीं अच्छा हो रहा है, कहीं बुरा हो रहा है, कहीं बहुत ही बुरा हो रहा है, कहीं बहुत ही अच्छा हो रहा है। बहरहाल अल्लाह पाक से सिर्फ यही दुआ है कि अल्लाह पाक सबकी मुश्किलें परेशानियाँ दूर कर दे, आमीन। और अपनी रहमतों से नेमतों से नवाज दे हम सबको, मुसलमानों को, आमीन। अच्छा, मैं आपसे कहना चाह रही थी कि मैं घर के भी काम करती हूँ माशाल्लाह, झाड़ू भी देती हूँ, पोछा भी लगाती हूँ और खाना भी पकाती हूँ, रोटी भी बनाती हूँ और सालन भी बनाती हूँ। मैं आपको दिखाऊंगी कि डालूँगी वीडियो में, क्योंकि जिस वक्त मैं वीडियो बनाती हूँ तो सब चीज़ से फारिग हो जाती हूँ। कभी रात को बनाती हूँ, कभी दिन में। आज संडे तो मैंने कहा दिन में बना लेती हूँ, आज कहीं जाना तो है ही नहीं। और काम काम करने से ना, क्या बाहर का करें या घर का करें, काम करने से जो जोड़ हैं हमारे, जो हमारे आज़ा हैं, सही रहते हैं। मतलब बीमार नहीं पड़ता बंदा ना। और अल्हम्दुलिल्लाह जितना शुक्र जो अपना रब का कम है कि मतलब थोड़ी बहुत तो होती हूँ बीमार में, ये नहीं कि बिल्कुल भी नहीं होती तो थोड़ी बहुत होती है। कभी कभी जिस्म में दर्द भी होता है। एक गोली है वॉरन के नाम से, वॉरन गोली, एक छोटी सी, अच्छा है वो पसलियों के दर्द की, तो मुझे पसलियों की तकलीफ़ रहती है। ये नहीं कि सिर्फ सर्दियों में होती है, ये गोली ये दर्द किसी वक्त भी हो जाता है। तो वो डॉक्टर ने बताया था, तो उसके साथ साथ ना वो गोली में 15 दिन में 20 दिन में एक बार खाती हूँ। और सर का दर्द भी सही हो जाता है उससे, और टांगों का दर्द भी, पसलियों का दर्द भी। कुछ टाइम लगता है, देर से करती वो असर, बस वही गोली खाती हूँ, उसके अलावा कुछ नहीं खाती। और असली घी घर में बनाती हूँ। असली घी जो होता है बालाई वगैरह, वैसे दूध हमारे घर में ये भैंस का इस्तेमाल नहीं होता, हमारे घर में ये होता है ना एवरीडे, वो होता है इस्तेमाल, उसकी पीते हैं चाय। और ये रोज़ का 1 किलो दूध आता है, उसकी बालाई उतारती हूँ, जमा करती हूँ, जमा हो जाता है, बालाई जमा हो जाती है आधा किलो, 1 किलो के करीब। तो 1 किलो के अंदर आधा किलो देसी घी ना निकल जाता है। तो बिल्कुल सादी रोटी बनाती हूँ, उसके अंदर कुछ लगा हुआ नहीं होता। फिर उसके ऊपर घी रख के और चाय के साथ खाती हूँ और सही रहता है। अब डॉक्टर कहते हैं कि भाई 40 साल के बाद खून नहीं बढ़ता, पता नहीं, मुझे नहीं मालूम। और अगर ये बात सच है तो फिर हमारी उम्र की जो लेडीज़ हैं, बुज़ुर्ग हैं, तो उनका खून क्या सो वो बनेगा। लेकिन जितना भी बन रहा है, शुक्र है अल्लाह पाक का, बन तो रहा है ना। बहरहाल, और अनार का जूस और छोटा टुकड़ा, इतना बड़ा टुकड़ा, आधा समझ लें चुकंदर का, तो वो भी डाल के मैं ग्राइंडर कर लेती हूँ, वो भी पीती हूँ हफ्ते में 1 बार, वो भी पीती हूँ। ज़िंदगी कितने दिन की है ये तो मैं नहीं जानती, लेकिन ज़िंदगी को एंजॉय करें जब तक हैं दुनिया में, अच्छे अच्छे काम करें, नेक नेक काम करें और अल्लाह को किया जाए राज़ी। बंदा जो है, तब मैंने मतलब मैं कहना नहीं चाह रही थी, लेकिन इसलिए पता कह रही हूँ ये बात कि किसी की बात समझ में आ जाए। मैं एक बार गई थी शॉपिंग करने के लिए, तो एक बंदा खड़ा था, तो उसके पास एक फ़कीर आया। उसने कहा कि भाई अल्लाह के नाम पे दे दो मुझे, और मेरे घर में खाने पीने के लिए कुछ नहीं है। तो उसने कहा जाओ भाई माफ़ करो, तो कह रहा नहीं दिए तो बद्दुआ ही दूँगा। तो मैंने एकदम पीछे मुड़ के कहा, मैंने कहा बेटा
اگر تمہاری دعاؤں میں بددعاؤں میں طاقت ہوتی نا تو پہلے تم اپنے لیے کرتے دعائیں. بھائی تم بددعا دو گے نا, 10 روپے کے لیے بددعائیں دو گے تو بھائی اللہ پاک نے مہرے لگا دی اس انسان کے اوپر جو اللہ کے علاوہ کسی اور سے مانگے گا. اور تم 10 روپے کے لیے اس بیچارے بچے کو بددعائیں دے تھے تو پہلے اپنی دعاؤں کا خیال کرو اور ان کی بددعاؤں سے نہیں ڈرو. اگر ان کی دعاؤں میں طاقت ہوتی تو آج یہ بھیک نہیں مانگتے, یہ اپنے لیے کچھ نہ کچھ کر کے کچھ ریڑھی لگا لیتے, چھوٹا موٹا کام کر لیتے, کچھ نہ کچھ کرتے ضرور. بہرحال کہنے کا مقصد یہ کہ ان کی بددعاؤں پہ نہیں سوچا کہ بددعائیں دے دے گا اللہ کی. ارے ہم سب کے ساتھ تو اپنے ماں باپ کی دعائیں ہیں اور ہم کائے کے نہیں جانے کیونکہ ہم لوگ حق پہ اور اللہ پاک دیکھتا ہے, حق کا ساتھ دیتا ہے اللہ پاک. اور یہ ناحق کسی کو پریشان پیچھے پڑ جاتے ہیں. بعض وقت تو ایسا ہوتا ہے غصہ بھی آتا ہے, اتنا پیچھے پڑ جاتے ہیں, پر دے دو کہ لے کے ہی ٹلیں گے. میں جواب نہیں سوچ دیتی, میں کہتی ہوں جب میں نے معاف کیا تم بھی معاف کر دو مجھے, جاؤ بھائی جاؤ. کیسے معاف کر دیں؟ پیسے دو یہ عادت ہے ان کی مانگنے کی, اور جو نہیں مانگتے وہ بھی مانگ رہے ہیں. آگے مانگنے کا کام کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ سب کمائیں ہم کھائیں, وہ مثال ہے. دنیا کمائے گی ہم کھائیں گے. بہرحال کیا کہیں, اپنے ماں باپ کی خدمت کریں, اپنے ماں باپ کی دعائیں لیں, کیونکہ ماں باپ کی دعائیں ہیں ہر مشکل وقت سے نہ بچاتی ہے. میرے تو خیر ماں باپ نہیں ہیں اب دنیا میں, لیکن یہ پتہ سوچتی ہوں کہ جو ابھی تک چل رہی ہوں, جو ابھی تک پھر رہی ہوں, جو کام کر رہی ہوں, یہ میرے ماں باپ کی دعائیں ہیں شاید. اور اچھے کام کیجیے. اگر کسی کے لیے کوئی نیکی کر رہے ہیں تو دوسرے ہاتھ کو پتہ نہ چلے کہ آپ نے کسی کے ساتھ مدد کی ہے. لیکن پہلے دیکھ لیں, انجانے میں مدد نہ کریں, پہلے دیکھ لیں, پوری معلومات کر لیں. یہ اللہ بھی فرما رہا ہے. اور سب سے پہلے اپنے خاندان میں دیکھیں, کوئی بہن بھائی, کوئی خالہ, کوئی پھپھی, کوئی مامی, کوئی ماموں غریب ہیں تو ان کی کریں ہیلپ. یہ سب سے زیادہ اجر بھی ہو اور ثواب بھی ہو. پہلے اپنوں میں دیکھیں, پھر آس پڑوس میں دیکھیں, اور اگر آس پڑوس میں نہیں ہے تو کوئی بیوہ دیکھ لیں, یتیم دیکھ لیں, لیکن پہلے دیکھ لیں کہ واقعی میں یہ مستحق ہے, اس کو دینا چاہیے. کیونکہ آج کل فراڈ بہت ہے بیٹے, کیونکہ بچوں بیٹا کہہ دیا, ایک نہیں سب بیٹے. اور میں نے بھی کیا تھا, لیکن میں نے کیا جب بھی میں ان کے گھر میں جاتی, نام نہیں لوں گی ان کا, جب بھی ان کے گھر میں جاتی تو اچھا وہ آپ آ گئیں, میں آپ کا انتظار کر رہا تھا, آپ کی دعاؤں کی, اور آپ کچھ لے کے آ جائیں. ایک دن اچانک پہنچ گئی. اچانک جب پہنچی تو آپ لوگ یقین کریں, بیف کا, گائے کے گوشت کا وہ پلاؤ کھا رہے تھے, بڑے بڑے چاول, اس کے ساتھ زردہ بھی, قورمہ بھی, سب کچھ کہا نہیں. میں خاموش ہو گئی, کچھ کہا نہیں. مجھے دیکھ کے نا گھبرا گیا ایک دم سے نا, کہ نہیں یہ وہاں سے آیا. میں نے کہا اگر بیٹے گھر میں ہی پکایا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, اچھا ہے, اللہ پاک اپنا کرے محتاج, بہت اچھی بات ہے. بس کسی نے دے دیے تھے, ابھی کسی نے دیا باہر سے, ابھی کسی نے دے دیے تھے پیسے, اس کا بنایا ہے, بچے کر رہے تھے ضد. تو میں اس لیے کہہ رہی ہوں, اگر آپ کسی کے ساتھ ہیلپ کریں تو پوری معلومات کریں. خاص کر پہلے اپنوں میں دیکھیں کہ اپنوں میں کوئی ہے, خاندان میں, قریبی خاندان میں کوئی ہے, اس کو دیں. اس کو دیں گے تو زیادہ اجر اور ثواب ہے. گواہی دے گی ایک چیز اللہ پاک کیا, اور غیروں میں بات ہے. ٹھیک ہے, ہاتھ چلتا پھرتا ہم کسی بزرگ کو دیکھ رہے ہیں جو کمانے کے لائق نہیں ہے, اس کو دے دیں, خوشی دیں, کیونکہ یہ اللہ کا بھی حکم ہے. بس, اور اپنا خیال رکھیے گا. سب خوش رہیں, آباد رہیں. پاکستان زندہ باد, پاک فوج زندہ باد, میرا کراچی زندہ باد. آمین. اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. خوش رہیے.